حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ابلیس یعنی وہ دونوں اکٹھے ایک ساتھ جو ہے زمین پر اترے تھے. تو ابلیس جو ہے کیونکہ انسان کا عزلی عبدی دشمن ہے, وہ اس کے ساتھ پہلے گمراہ کرنے کے لیے, اس کو پھسلانے کے لیے, بہکانے کے لیے, سیدھے راستے سے ہٹانے کے لیے, اس نے اس وقت بھی اللہ کے سامنے قسم کھائی تھی کہ میں اپنا پورا زور لگاؤں گا, لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, میں آؤں گا ان کے پاس ہر طرف سے, آگے سے, پیچھے سے, دائیں بائیں, ہر طرف سے, اور میں انہیں گمراہ کرنے کی پوری کوشش کروں گا. تو اس کا بھی یعنی اپنا ایک سلسلہ تھا گمراہی کا. اور اسی وقت جیسے آج کے آدم علیہ السلام بھی اترے تھے تو وہ اللہ کے نمائندے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر بن کر کے اترے تھے, تو وہ اس لیے آئے تھے تاکہ وہ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ملائیں, اللہ کی طرف بلائیں, اللہ سے تعلق لوگوں کا جوڑیں, اور شیطان کا داؤ لوگوں پر نہ چلنے دیں, شیطان کے مکر کو دور کریں. تو یہ انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ اسی وقت شروع ہوا. آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے اور یہ سلسلہ چلتا رہا. اللہ تعالیٰ مختلف وقتوں میں, مختلف مقامات, مختلف جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیغمبر دیکھتے رہے. آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ خصوصیات عطا فرمائی ہیں. ان خصوصیات میں سے آپ کی بڑی خصوصیت, ایک اہم ترین آپ کا نمایاں وصف کہہ رہے ہیں, وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول بھی ہیں, نبی بھی ہیں, اور آپ آخری نبی اور رسول ہیں. یہ وہ وصف ہے, یہ وہ نمایاں صفت ہے جو آپ ہی کو عطا ہوئی ہے, آپ سے پہلے کسی کو عطا نہیں ہوئی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو پہلے نبی اور رسول آتے تھے تو ان کی جو بعثت ہوتی تھی وہ محدود ہوتی تھی, ایک مخصوص قوم کے لیے, مخصوص علاقے کے لیے, ایک مخصوص وقت تک کے لیے ہوتی تھی. وہ ان کا دائرہ کار اتنا وسیع نہیں ہوتا تھا. کیونکہ قرآن مجید اس پر شاہد عادل ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, ہم نے نوح کو بھیجا ان کے قوم کی طرف, یعنی اپنی قوم کے نبی تھے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو رسول بنا کے بھیجا. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا, ہم نے قوم ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو نبی بنا کے بھیجا. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا, ہم نے مدین کی طرف حضرت شعیب کو نبی بنا کے بھیجا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا کہ ہم نے ان کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا. عیسیٰ علیہ السلام کو ذکر کیا میں رسولاً الى بنی اسرائیل, وہ بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا. یعنی سارا آپ غور کرتے گئے کہ جو بھی نبی آ رہے ہیں وہ اپنی قوم, اپنے قبیلے, اپنی جو ہے محدود علاقے, محدود قوم کے لیے ہیں. اور یہی وجہ کہ جب وہ دنیا سے تشریف لے گئے تو ان کا دین بھی ختم ہو گیا, اس کے بعد اور دین آ گیا اور شریعت آ گئی نہیں, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کتاب اتار دی گئی ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جب اللہ نے فرمایا تو وہاں یہ نہیں ہے کہ ہم نے محمد کو بھیجا قریش کی طرف یا محمد کو بھیجا ان کی قوم کی طرف, نہیں, وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے الفاظ اور بولے, وہاں طریقہ کار اور ہے, وہاں گفتگو کا انداز اور ہے. ایک جگہ تو مشہور ہے وما ارسلنا کا کہ ہم نے آپ کو عالمین کے لیے, تمام جہانوں کے لیے بھیجا ہے اور رحمت بنا کے بھیجا ہے. ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا قرآن میں قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, اے پیغمبر آپ تمام لوگوں میں, ایھا الناس, یہ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید جب صرف عباد والوں سے خطاب کرتا ہے تو یا ایھا الذین آمنوا کہتے, ایھا الناس تمام انسانوں سے خطاب ہے, انی رسول اللہ الیکم جمیعا, میں تم سب کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز کرو, سب سے نمایاں وصف جو ہے وہ خاتم المرسلین ہونا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رسول ہونا. یہی وجہ یاد رکھیں, علماء نے لکھا ہے کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانا, آپ کو اللہ کا رسول ماننا ضروری ہے, اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول ماننا بھی ضروری ہے. یعنی اسی کے برابر درجے کی چیزیں اللہ نے لگائیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ کے آخری رسول ہیں, عالمی نبی ہیں, پوری دنیا کے نبی ہیں. اس بات کے لیے قرآن مجید پر تقریباً 100 آیات دلالت کر رہی ہیں, 100 آیات قرآن مجید کی ہیں. جو اس مضمون کو, یعنی مفہوم میں یہ الفاظ تھوڑے بہت مختلف ہیں, مفہوم سب کہیں گے کہ حضور آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں سے تقریباً 200 احادیث اس مضمون پر بالکل واضح ہیں. اور حضرت اقدس مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر مستقل کتاب لکھی, ختم نبوت کامل کے عنوان سے, یہ تقریباً 500 صفحے کی کتاب ہے. اس میں انہوں نے وہ 100 آیات, 200 احادیث, اس کے علاوہ جو ہے صحابہ کرام کا اجماع اور بعد میں امت کے علماء فقہا کے اقوال سارے جمع کر دیے, تو 200 احادیث مبارکہ بھی اس بارے میں موجود ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یاد رکھے, صحابہ کرام کا جو دوسرا اجماع ہوا, وہ مسئلہ ختم نہ, پہلا اجماع تو خود ابو بکر صدیق کے خلافت کا تھا کہ خلیفہ ابو بکر ہوں گے. تمام صحابہ نے متفق کا فیصلہ دیا اور سب نے ابو بکر کی بیعت کی. تو پہلا اجماع, سمجھتے ہی نہیں کہ کسی بھی دور کے جو مجتہدین ہیں, یعنی جو اصحاب رائے لوگ ہیں, وہ کسی معاملے پر اتفاق کر لیں, اس کو اجماع کہتے ہیں. تو پہلے اجماع تو حضرت ابو بکر صدیق کی خلافت پہ منعقد ہوا. اس کے بعد دوسرا جو سب سے پہلے اجماع منعقد ہوا, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ہوا, اور اس بات پر ہوا کہ حضور کے بعد اگر کوئی کسی درجے میں, کسی زاویے میں, کسی معنی میں بھی نبوت کا دعوے دار ہوگا, اپنے آپ کو نبی رسول کہے گا, تو وہ غلط ہوگا, وہ جھوٹا ہوگا, اور اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں, اور جو ہے مسلمان اس سے جو ہر ممکن اس کے ساتھ جو ہے مقابلے پہ آئیں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جو پیشین گوئیاں فرمائی ہیں, آنے والے حالات کے متعلق آگاہیاں دی ہیں, ان میں سے یہ بھی تھی حضور نے فرمایا, ایک حدیث مبارکہ ایسے بھی روایت ہے, ہمیں سیکون سلاسون کذابون دجالون میں ان قریب, یہ سی حرف سین جب مضارع کو داخل عربی گرامر میں, یہ بہت جلد ان قریب جس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں, بہت جلد یا ان قریب ہمیں آئیں گے, سلاسون کذابون دجالون, 30 بڑے بڑے جھوٹے, 30 بڑے بڑے جھوٹے آئیں گے, کلہم یزعمون انہ نبی, ان میں سے ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں, وانا خاتم النبیین لا نبی بعدی, میں آخری نبی ہوں, لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. یہ ایک حدیث ہے, میں نے قبل سے اس مضمون کی تقریباً 200 احادیث مبارکہ موجود ہے. چنانچہ حضور کی پیشین گوئی پوری ہوئی اور حضور ابھی زندہ تھے, حیات تھے, دنیا میں موجود تھے, آپ کے ہوتے ہوئے دو دعوے دار نبوت کے ظاہر ہو گئے, نمودار ہو گئے, ایک مسلمہ کذاب جو یمامہ کا رہنے والا تھا, اور دوسرا اسود انسی جو یمن کا رہنے والا تھا, اور ان دونوں نے اپنے آپ کو نبی کہا. چنانچہ جہاں تک مسلمہ کی بات ہے, تو اس نے تو اپنے قاصد بھی حضور کے پاس بھیجے تھے اور آ کر کے کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ بھی اللہ کے رسول ہیں. کہنے لگا قد اشرکنا فی امرک, یہ اس کے الفاظ تھے کہ مجھے بھی آپ کے ساتھ نبوت میں شریک کر دیا گیا ہے, مجھے بھی نبوت عطا کر دی گئی ہے. اور بہرحال اس کے وہ پیغام رساں, اس کے قاصد, اس کے میسنجر جو اس کے تھے, وہ آئے اور اس طرح کی اس نے باتیں کی. تو حضور نے فرمایا چونکہ شریعت میں قاصد کا قتل منع ہے, اگر قاتل کا جو ہے قاصد کا قتل درست ہوتا تو میں تمہیں قتل کرا دیتا. بس حضور نے ان کو وہاں سے نکال دیا, اور پھر زیادہ حضور کو موقع نہیں ملا. یہ بالکل حضور کی زندگی کے آخری ایام تھے, اور پھر اس کے بعد حضور کا انتقال ہو گیا. تو اس کے بعد جیسے ہی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت سنبھالی, خلافت میں براجمان ہوئے, حالانکہ اس وقت اندرونی طور پر بھی بہت سے مسائل تھے, فتنے تھے, مشکلات تھے ابوبکر صدیق کے دن, لیکن انہوں نے سب سے پہلا کام یہی کیا, جو جھوٹے نبوت کے دعوے دار تھے ان کا قلع کما کرنا ضروری سمجھا, ان کا خاتمہ کرنا ضروری سمجھا, اور آپ نے لشکر بھیجے, فوجیں بھیجے, حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں. پہلے انہوں نے جو ہے مسلمہ کذاب سے مقابلہ کیا, اور مسلمہ کے ساتھ جو مقابلہ ہوا ہے جنگ یمامہ, وہ اسلام کی تاریخ کی بڑی جنگوں میں سے ایک ہوتی ہے, اور وہ ظالم کے پاس بڑا لشکر تھا,
90,000 کے قریب اس کے پاس لشکر تھا اور بڑی طاقت, اس کا بڑا قبیلہ تھا بنو حنیفہ, بہت بڑا قبیلہ تھا, سارے اس کو مان گئے تھے اور وہ ان کا بڑا تھا اور عمر رسیدہ بھی تھا, پر اس نے بہت طاقت جمع کر رکھی تھی اور مضبوط کر لیا تھا اپنے آپ کو. اور یہی وجہ ہے کہ جب شروع میں کچھ صحابہ گئے تو حضرت عکاشہ اس طرح دوسرے صحابہ وہ ان کے ہاتھ نہیں آیا, بلکہ ان کو یوں کہ وقتی طور پہ تو پیچھے پھیر دیا, صحابہ پیچھے لوٹ کر کے, تو جب حضرت خالد بن ولید گئے اور پھر جو ہے گھمسان کا مارکہ پڑا. بڑا لمبی تفصیل ہے, تو بات یہ کرنے لگا لڑائی ہوئی اور ایسی خون ریز لڑائی ہوئی, ایسی سخت جنگ ہوئی کہ حضور کی زندگی میں جو 27 رمضان تھے اتنی سخت لڑائی کسی نے نہیں. اور یہ جو علماء نے لکھا کہ حضور کی زندگی کے جتنے بھی لڑائی ہیں رمضان کے کافروں سے, ان تمام لڑائیوں میں مجموعی طور پر جو مسلمان شہید ہوئے وہ 259 مسلمان شہید ہوئے, لیکن صرف اس ایک جنگ میں جو مسلمہ کے خلاف ختم نبوت کے عنوان سے, کہ حضور آخری نبی ہے اور کوئی نبی نہیں, اس بات پہ جو جنگ لڑی گئی اس میں 1200 صحابہ کرام شہید ہوئے اور ادھر تو تقریباً 35,000 مردود ہوئے جہنم واصل ہوئے. یعنی اتنی بڑی لڑائی تھی آپ اندازہ کر سکیں, اور ان میں بھی اکثر جو تھے وہ حفاظ اور علماء صحابہ تھے, یعنی جو قرآن مجید کے حافظ تھے اور عالم تھے وہ صحابہ کرام تھے, وہ شہید ہوئے. اچھا مزے کے بعد آپ کو یہ بتاؤں کہ مسلمہ جو تھا وہ یہ نہیں تھا کہ حضور کی نبوت کو نہیں مانتا, یاد رکھیں وہ حضور کو نبی مانتا تھا, وہ حضور کو اللہ کا رسول مانتا تھا, وہ نماز بھی پڑھتا تھا یاد رکھیے, وہ جہاد بھی کرتا تھا, وہ حج کے لیے بھی آمادہ تھا, لیکن اس کے باوجود اچھا اور مزے کی بات اس نے بھی اپنا جو مؤذن مقرر کیا تھا اذان دینے والا, وہ پہلے اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ جیسے ہم اذان میں کہتے ہیں دو دفعہ کرواتا تھا, اس کے بعد کہتا تھا اشہد ان مسلمہ رسول اللہ, یعنی وہ حضور کو رسول مان رہا ہے. اور کرم ہے جو شروع میں نکتہ آپ کیا تھا, حضور کی رسالت کو منکر نہیں تھا, وہ حضور کو آخری نبی نہیں مان رہا تھا. اس لیے کہہ رہا ہوں آگے یہ بات کرنے لگا, ہمارے ہاں جو ایک جو ہے بدبخت فرقہ ہے وہ بھی یہی ہمیں جوڑ دیتے ہیں عام مسلمانوں کو جو ہے بیوقوف بنانے کے لیے, ہم تو حضور کو بھی مانتے ہیں, ہم بھی نماز پڑھتے ہیں, ہم بھی زکات دیتے ہیں, ہم بھی جہاد کرتے ہیں, ہم بھی حج پہ جاتے ہیں, ہم تو مسلمان ہیں, قرآن بھی پڑھتے ہیں, اور اس مسلمہ نے بھی قرآن محفوظ کر رکھا تھا, قرآن مجید کی وہ بھی تلاوت کرتا تھا. یہ سب کے باوجود صحابہ نے اس کی باتیں نہیں سنیا, غور کرے اس سے لڑائی کی اور وہ جو کافر کے ساتھ ہونا ہے وہ یہ کچھ کیا آتا کہ اتنے قیمتی جانے صحابہ کرام کی گئی صرف اس بات پر کہ حضور کو آخری رسول نہیں مان رہا. اس کے علاوہ فلاح آصف بھی تھا اور بھی سجا ایک عورت تھی, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا, بہت سے لوگ جیسے میں نے حدیث میں کہا 30 تک کا تو بڑے بڑوں کا ذکر ہے, چھوٹے چھوٹے اس کے علاوہ ہوں گے. تو ماضی قریب میں بھی ہمارے ہند پاک میں جب یہاں انگریز جو ہے مسلط ہوا اور اس نے ہمارے یہاں قبضہ کیا, تاجروں کے روپ میں آیا اور پھر وہ پورے ہندوستان پر چھا گیا, تو اس میں جو ہے مسلمانوں نے شروع میں مداحمت بھی کی, اس سے جہاد بھی کیا 1857 کی جنگ, اس سے پہلے بھی پراسی کی جنگ ہوتی, سیاح کے دورہ کرے سارے بڑے ٹیبو سلطان تفصیل کا موقع نہیں ہے. تو مسلمان مسلسل دفاع کر رہے تھے, مداحمت کر رہے تھے, انگریز کو ٹکنے نہیں دے پا رہے تھے. تو انگریز نے کہا کہ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے کہ ہندو تو ہماری قیادت تسلیم کر چکے ہیں, ہمیں بادشاہ مان چکے ہیں, یہ کیوں نہیں مان رہے اور یہ مسلسل ہم سے لڑ رہے ہیں. تو اس نے جو جس نقطے پر وہ پہنچا وہ یہ کہ ان کے پیچھے جو ان کا دین ہے ان کو جہاد کا نظریہ دیتا ہے, بھائی لڑنا ہے کافروں کے خلاف, وہ جہاد کا نظریہ جب تک ہی ہمیں سکون سے نہیں رہنے دیں گے, میں جہاد کے نظریے کو ختم کیا گیا. اساتذہ جہاد تو ایک ایسا حکم ہے جو قرآن مجید میں, جس میں 500 قرآن مجید کی آیات ہیں, 3,000 اللہ کے رسول کی جہاد میں آیات ہیں اور قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حصہ جہاد کے متعلق ہے. تو یہ کیسے ممکن تھا کہ مسلمانوں سے جہاد کا تصور ختم کریں؟ تو اس کے لیے قرآن میں چونکہ ذکر ہے اور نبی کا ذکر ہے, تو اس کے لیے ضرورت تھا کہ اس کے مقابلے میں اس طرح کا ایک قرآن لایا جائے اور نبی کے مقابلے میں ایک نبی لایا جائے, ایک نئی شریعت لائی جائے جو آ کر کے یہ کہے کہ اب جہاد ختم ہو گیا. تو اس کے لیے انہوں نے مختلف بندے دیکھے, ان کی نگاہ جس شخص پہ پڑی اور جو ان کو اپنے کارآمد نظر آ وہ مرزا غلام احمد قادیانی تھا. اس شخص کے انہیں بار میرا فی الحال موضوع نہیں, میں ان شاء اللہ کروں گا.
یہ بڑا بحروپیہ تھا، مختلف اس میں روپ دارے، شروع شروع میں یہ اسلام کا مناظر بن کے ابھرا، عیسائیوں سے مناظرے کیے، ہندوؤں سے مناظرے کیے، اور کبھی کس کو چیلنج دے رہے، کبھی کس کو چیلنج دے رہے، تو بڑی مجھے تو ہوگی کبھی اسلام کا مجاہد ہے، دفاع کر رہے، مناظر ہے، کبھی عیسائیوں کے ساتھ، کبھی ہندوؤں کے ساتھ، کبھی کیا. تو جب یہ ہو گیا، پاپولر ہو گیا، مشہور ہو گیا، عوام میں تھوڑی مقبولیت ہوگی، پھر اس نے اپنا کام شروع کیا، اور وہ بھی اسٹیپ بائی اسٹیپ اس نے کیا. سب سے پہلے اپنے آپ کو ملہم، یعنی مجھے الہام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے الہام فرماتے ہیں، یہ کیا. پھر اس کے بعد اپنے آپ کو مجدد کہا کہ میں اس صدی کا مجدد ہوں. پھر اور بڑھتے بڑھتے آخر کار اس نے اپنے آپ کو نبی کہا، اور پھر اس کے پیروکار کھڑے ہوئے ورن، اور آج تک اس کے پیروکار موجود ہیں. اس بات کو تقریباً ہمارے یہاں تقریباً یعنی باقاعدہ دعویٰ جو اس نے کیا تھا وہ 1901 میں کیا تھا، اب 1900 جو ہے ہمارے 2024 چل رہا ہے، تو بہرحال یعنی ایک صدی سے زیادہ ہو گئی ہے. تو بہرحال یہ ان کا یعنی بہت سی باتیں ان کی ہیں. چنانچہ یاد رکھیں، وہ بہت بڑا جو دھوکہ وہ دیتے ہیں عوام کو، وہ کلمہ پڑھتے ہیں جس میں شمر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بالکل سیم ایسے کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن وہ اندر ڈنڈے مارتے ہیں، وہ کہتے ہیں محمد رسول اللہ، محمد وہ کہتے ہیں، اس سے مراد مرزا غلام احمد قادیانی، کیونکہ وہ بھی کہتا تھا میں حضور کا ذل ہوں، سایہ ہوں، عکس ہوں، حضور کا پرتا ہوں، یعنی یہ کہ میں نے اب اس کے حساب سے اتنی حضور کی پیروی کی، اتنی اتباع کی، یہ کہ میں عین محمد بن گیا. اب جب وہ قرآن پڑھتے ہیں اس میں جہاں بھی محمد کا لفظ آتا ہے، حضور کا تذکرہ آتا ہے، وہ اس سے مراد اپنے نبی کو مرزا غلام احمد قادیانی کو لیتے ہیں. چاہے ان کی بیویوں کو امہات المومنین کہتے ہیں، اس کی جو بیٹیاں ہیں اس کو بنات کی طرح جیسے حضور کی بناتے ہیں، اس کو جو ماننے والے ہیں ان کو صحابہ، ساری ترتیب وہی ہے. قرآن مجید بھی ان کا اپنا ہے، تذکرہ کے نام سے ان کا قرآن مجید باقاعدہ ہے. تو ہم جو میں ساری لمبی تفصیل گفتگو عرض کی، اس سب کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ آپ کو معلوم ہے یہ ویسے بھی دین اسلام سے خارج تھے، اور پاکستان کے قانون کے مطابق بھی یہ غیر مسلم. آپ کو معلوم ہے 1974 میں ایک بہت لمبا واقعہ پیش آیا، اور اس کے پس منظر میں قومی اسمبلی میں بل آیا، اس پہ بات سے وہ سارا آپ کو میں کئی بار کر چکا ہوں. تو بہر اس پہ مسلمان غیر مسلم ڈکلیئر ہو چکے ہیں ہماری قومی اسمبلی سے، پھر اس کے باوجود آج تک 50 سال مکمل ہو گئے اس بات کو، کبھی بھی انہوں نے اپنے آپ کو غیر مسلم تسلیم نہیں کیا. لیکن بہت سے دوست ہم سے پوچھتے بھی ہیں کہ ان میں یہ بھی شاید کوئی مسلمانوں کے بھی کچھ جماعتیں ہیں، فرقے ہیں، شاید یہ بھی کوئی فرقہ ہے. یاد رکھیں یہ کوئی فرقہ نہیں ہے، یہ ایک باقاعدہ دین اسلام کے مقابلے ہے، اس کے متوازی باقاعدہ ایک دین ہے. قرآن کے مقابلے میں ان کا قرآن ہے، ہمارے نبی کے مقابلے میں ان کا نبی ہے، ہمارے مکہ کے مقابلے میں ان کا مکہ ہے، ہمارے مدینہ کے مقابلے میں ان کا مدینہ ہے، ہماری ازواج مطہرات کے مقابلے میں ان کی ازواج ہے. یعنی ہر چیز ایک مکمل اسلام کے موازی ایک ان کا نظام ہے. تو برن وہ دائرہ اسلام سے تو فارغ تھے اور اسمبلی سے بھی ہوئے تھے، لیکن کچھ عرصے سے وقتاً فوقتاً وہ ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں جس سے مسلمانوں کو اشتعال. اور آپ کو معلوم ہے کہ صدر ضیاء کے دور میں ایک آرڈیننس پاس ہوا تھا، امتناع قادیانیت آرڈیننس، تو اس میں بہت سی شکیں تھیں، ان میں سے یہ بھی تھا کہ چونکہ غیر مسلم ہے، زیادہ اپنے آپ کو قادیانیت کے عنوان سے تعارف کرائیں، کہ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہیں. چونکہ یہ ہے کہ اسلامی جو بھی شعار ہے، مثلا مسجد ہے، اذان ہے، کلمہ ہے، نماز ہے، یہ جو سارے اسلامی وہ شعار ہیں، وہ یہ استعمال نہیں کر سکتے، لیکن بہرحال وہ کرتے آ رہے ہیں. اب پچھلے کچھ عرصے پہلے انہوں نے اپنی ایک قرآن کی تفسیر لکھی. تفسیر کیا ہے؟ وہ تحریف ہے، قرآن مجید کو بگاڑا ہے، بارہ جس نے کیا، لیکن ان کے حساب سے انہوں نے تفسیر لکھی اور اس کو چھاپا، اس کو جو ہے پبلک میں بانٹا. تو اس کا ایک کیس آیا تھا عدالت میں کہ بھائی ان کو تو اجازت نہیں ہے اسلام میں، تو بہرحال وہ عدالت میں فیصلہ دیا، ان کو کل عدم قرار دیا. پھر وہ ہائی کورٹ میں گئے، اس میں بھی یہی کہا. پھر ہمارے یہاں سپریم کورٹ میں گیا پچھلے کچھ عرصہ پہلے، تو سپریم کورٹ نے آ کر کے یہ فیصلہ دیا کہ نہیں، یہ لوگ جو ہے اپنا جو کتاب ہے، اپنی کتاب کا مطلب وہ قرآن کی تفسیر کر رہے ہیں، تو یہ ان کو چھاپنے کی اور جو ہے بانٹنے کی اجازت ہے، کیونکہ یہ مذہبی آزادی ہے. تو یاد رکھیں یہ فیصلہ جو پرسوں آیا، شاید آپ کے علم میں یقیناً ہوگا اور ہونا چاہیے آپ کے علم میں، یہ وہ فیصلہ تھا جو جس نے پوری امت کو جو ہے بے چین کر دیا ہے. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر وہ جو بھی تفسیر کریں، قرآن مجید کی تعریف کریں، اس میں رد و بدل کریں، جو بھی کریں، چونکہ وہ ان کے مطابق صحیح ہو جائے گی، اگر ہم انہیں اجازت دے دیں، کھلی چھوٹ دے دیں. حالانکہ یہ اسلام کے بھی خلاف ہے، سر کروں، اور خود پاکستان کے قانون کے بھی خلاف ہے. ہمارے چیف جسٹس صاحب نے دیکھیں، یہ ہمارے یہاں کی ایک لابی کام کرتی ہے، یاد رکھیں. یہ میں تفصیل کا موقع نہیں تھا، نہیں کر سکا، کیونکہ ان لوگوں کو اٹھانے والے بھی انگریز تھے، کیونکہ انہوں نے خود لکھا اپنی کتابوں میں، میرا کوئی وہ نہیں، اس کے اپنی کتابوں میں موجود ہے. تو اب بھی مکمل ان کو سپورٹ وہاں سے ہے،
اب بھی آپ کو معلوم ہے ان کا مرکز جو پورا پوری دنیا کا جو ان کا مرکز ہے وہ لندن میں اس وقت بھی ان کا خلیفہ بھی اس وقت لندن میں موجود ہیں. ان کے اب بھی ان پورے کسی بھی مسلمان کے اسرائیل کے ساتھ ایسے روابط نہیں جیسے ان کے اسرائیل کے ساتھ روابط ہیں, اور اسرائیل کی فوج میں ان کا بھرتی ہونا بہرحال یعنی وہ پوری دنیا ان کو سپورٹ کر رہی ہے, اور وہ ان کے سپورٹ پہ ہمارے حکمرانوں پر ہماری عدالتوں پر دباؤ ڈالتے ہیں, اور ہماری عدالتیں ان کے دباؤ میں آ کر کے پھر اس طرح کے فیصلے کرتی ہیں جو اسلام کے بھی خلاف ہوتے ہیں اور ہمارے قانون کے بھی خلاف ہوتے ہیں. بس ان نے اجازت دے دی ہے کہ وہ قرآن اپنا چھاپیں اور بانٹیں جو بھی کریں. یاد رکھیں یہ فیصلہ جو ہے میں ذکر کر رہا ہوں درست نہیں ہے. تو اس فیصلے کے متعلق جو ہے آپ حضرات کے لیے یہ ساری اتنی لمبی تمہید باندھی ہے اور یہ ساری گفتگو کی ہے, اس کا حاصل یہ ہے کہ اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے, اس کے خلاف جو ہے بولا جائے, اور اس کے خلاف جو احتجاج ہو رہے ہیں ان میں شرکت کی جائے, اور جس درجے میں بھی ہو جائے کیونکہ دیکھیں نا اور مجبور اور عجیب عجیب دلیل یہ دی ہے کہ بھائی وہ جو ہے اپنے بندوں میں دے رہے ہیں, ہم نے تو قرآن نہیں دے رہے وہ اپنے بندوں میں بانٹ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اپنے طور پر غلط کام کرنا شروع کر دے تو ہم اس کو نہیں روکیں گے. وہ تو وہ کہہ رہے تھے چیف جسٹس صاحب کہ وہ اپنے تک محدود رہیں گے, اپنے جو ان کا دائرہ ہے وہاں تک کریں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی آدمی پاکستان کے قانون کے خلاف ورزی کرے, بغاوت کرے اور کسی گھر میں بیٹھ کر کے کرے تو آپ اس کو سب اس لیے چھوڑ دیں گے کہ اس نے گھر میں بیٹھ کر کے کیے پاکستان کے قانون کے خلاف ورزی ہے بغاوت, آپ اس کو کرنے دیں گے. کوئی آدمی شراب خانہ کھول کے بیٹھے ہوئے اور اس میں چار دیواری میں بیٹھے ہوئے کسی اور کو باہر اوپن نہیں ہے تو کیا صرف اس بنیاد پر آپ چھوڑ دیں گے کہ وہ چونکہ چار دیواری میں ہے اندر ہے اس کو کرنے دیں؟ کوئی زنا خانہ کھول دیں اور صرف چونکہ چار دیواری میں ہو تو آپ اس کو تحفظ دے دیں کہ چونکہ یہ اندر کر رہا ہے لوگوں نے نہیں کرا تو زیادہ یہ بھی ہو گیا. تمہارا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ آیا یہ بالکل اسلام کے پاکستان کے قانون کے متصادم ہے, اور ان کو مذہبی مکمل طور پہ جو ہے چھوٹ دینا ہے, اور اصل وہی جیسے میں عرض کیا کہ پیچھے کا دباؤ اور عالمی طاقتوں کا اثرات ان پر دباؤ ہوتا ہے تو یہ ایسے فیصلے کرتے ہیں. اور پھر یاد رکھیں یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, اس سے پہلے بھی کئی اس طرح کے جج آئے اور انہوں نے بھی اس طرح کے فیصلے کرنے کی کوشش کی. آج دیکھیں ان کا نام و نشان بھی نہیں ہے, ان کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے, ان کا ختم ہو گیا. تو یہ بھی اگر نہیں سدھریں گے اپنے اس میں, اور یاد رکھیں کوئی ایسا ہماری حکومتوں کو کچھ ہو گیا ہے, کوئی ان کی ایسی مجبوریاں ہیں, کوئی پتہ نہیں کیا ان کو مصیبت ہے. اور اسلام اب دیکھیں کئی ہر چیز اسلام کے خلاف جا رہی ہے. پچھلے دنوں کچھ مسائل ہوئے ہمارے یہاں خبر بختون خام امن کے حوالے سے, وہاں بھی انہوں نے اسلام کے ساتھ مکھی کر دیا, جوڑ دیا کہ یہ دہشت گردی ہو رہی ہے, یہ مدارس سے ہو رہی ہے, یہ خدا پتہ نہیں. اور یعنی جہاں بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے وہ اسلام سے, وہ دین سے, وہ مدرسے سے, وہ ان تمام چیزوں سے جوڑ دیتے ہیں. اصل بات یہ کہ یہ لوگ نہیں مجبور ہیں, نہیں تو یہ اسلام کو اور دین کو اس ملک سے نکال پھینکے. ان کی پوری کوشش یہی ہے کہ یہاں یہ دین کا جو نام بچے, ویسے تو دین یہاں بہرحال ان کے حساب سے ہے ہی نہیں, عوام بےچاری اپنے حساب سے کچھ نہ کچھ چل رہی ہے, تو یہ جو نام بچا ہوا ہے اور یہ کچھ نہ کچھ جو بچا ہوا ہے یہ بھی اس کو نکال پھینکیں. تو بہرحال آج مختلف جگہوں میں اس حوالے سے ریلیاں بھی ہو رہی ہیں, تو ان میں بھی شرکت کریں, سوشل میڈیا پر بھی آواز بلند کریں, اور اس میں جو ہے اپنے ایمانی تقاضے کو سمجھتے ہوئے کسی کے کہنے پر نہیں, جیسے میں نے شروع میں کیا کہ یہ کسی فرقے کی بات نہیں, تمام مسلمانوں کا, عرب و عجم کا, پوری دنیا کے جہاں بھی کوئی مسلمان ہے وہ ان کا فیصلہ اور ان کا نقطۂ نظر یہی ہے. اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے, کوئی اختلاف بھی نہیں ہے. بہرحال یہ ایک فتنہ ہے جس کو جو ہے کچلنا ہے, ختم کرنا ہے, اور امت پہ یہ ایسے طریقے سے وار کر رہے ہیں, لوگوں کے ایمانوں کو برباد کر رہے ہیں, تفصیل کا موقع نہیں ہے. نہیں تو میں ان کی تبدیلی سرگرمی آپ کے سامنے پیش کرتا, ان کے جو اغراض و مقاصد ہیں اور جو ٹارگیٹ و ہدف ہیں اور کس طرح وہ سادہ لو مسلمانوں کو لوٹتے ہیں, ان کے ایمان پہ ڈاکے ڈالتے ہیں, یہ ایک لمبی داستان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین کو سمجھنے کی اس کا